बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किसी मुल्क पर एक बादशाह हुकूमत करता था। एक दफ़ा बादशाह अपने सिपाहियों के साथ शिकार खेलने के लिए निकला। दरअसल इसे शिकार का इतना शौक़ नहीं था। इसने जब अपने दरबारियों से कहा कि कल हम लोग शिकार पर जाएंगे, सब लोग तैयार रहें और सब शाही किले के बाहर जमा हो जाएं। बादशाह की बात पर सब दरबारी बड़े हैरान हुए। एक दरबारी जब बादशाह से असल बेतकल्लुफ़ था, बोला, अली जान, जब से आपने तख्त व ताज संभाला है, आप एक बार भी शिकार पर नहीं गए। अचानक आपके दिल में ख्वाहिश पैदा कैसे हुई? अपने दरबारी की ये बात सुनकर बादशाह बड़ा संजीदा हो गया। मैं जानता हूँ कि तुम सबको मेरे इस फैसले पर सख्त हैरत हुई है और अब मेरे दिल में शिकार खेलने की ख्वाहिश नहीं है। बात दरअसल ये है कि मैंने कई दिनों से ख्वाब में एक बूढ़ी औरत को देख रहा हूँ जो मुझसे कहती कि ये बादशाह जंगल में आकर मुझसे मिल ले, मैंने तुझे कुछ बताना है। पहली बात तो ये है कि मैं जो एक ही तरह का ख्वाब रोज़ रोज़ रात को देखता हूँ, ये मुझे बात का इत्तेसाद दिला रही है कि ज़रूर कोई और बात है जो मैं हर रात इसी बुढ़िया को देख रहा हूँ, जो मुझसे एक ही बात कहती है। मैं इसलिए ही शिकार के लिए तैयार हुआ हूँ ताकि इसे देख सकूँ। क्या वाकई जंगल में वो बुढ़िया मौजूद है? बादशाह की बात सुनकर सब दरबारियों को काफ़ी हैरत हुई और सभी दूसरे दिन की तैयारियों में मसरूफ़ हो गए। फिर इस रात बादशाह ने भी कोई ख्वाब नहीं देखा। सुबह होते ही वो अपने दरबारियों के साथ जंगल की तरफ रवाना हो गया। ये जंगल 3-4 घंटे की मुसाफत पर था। अभी जंगल में दाखिल होकर ये लोग कुछ ही दूर चले हो गए कि अचानक आसमान पर काली काली घटाएं छाने लगी। साथ ही ज़बरदस्त आंधी उठी जिसने टोले को मुतशिर करके रख दिया। बादशाह घोड़ा बादशाह को लिए हुए जुनूब की सिमत दौड़ता चला गया और आंधी के रुकते ही एक जगह पर आकर रुक गया। अब जब बादशाह ने सामने देखा तो बुढ़िया इसे सामने नजर आई जो इसे ख्वाब में नजर आती रहती थी। बादशाह घोड़े से उतरकर आगे बढ़ने लगा तो बुढ़िया बोली, आखिर तुम आ ही गए, अगर तुम ना आते तो अपना सख्त नुकसान करते। इसके बाद बादशाह ने इससे पूछा, आखिर तुम कौन सी बात मुझे बताना चाहते थे? क्या तुम कोई जादूगरनी हो जो तुमने मेरे दिमाग तक रसाई हासिल की, मुझे ख्वाब में यहाँ तक बुलाती रही? बादशाह ने कहा, हाँ, मैं एक जादूगरनी हूँ, मगर जब आज तक मेरे जादू ने किसी को भी नुकसान नहीं पहुँचाया। मैं एक का भलाई चाहती हूँ। तुम पर भी एक बहुत बड़ी मुसीबत आने वाली है। एक चुड़ैल है जो तुम्हारे महल में दबे पाँव 7 प्याले हासिल कर लेगी। अभी वो एक दूर दराज मुकाम पर एक तरीके कौन में कैद है, लेकिन जल्दी एक शैतान उसे वहाँ से रिहाई दिलाएगा और फिर आज़ाद होते ही तुम्हारे महल के ताने में दफन इन 7 प्यालों को हासिल करेगी। तुम्हारे दाद में एक ऐसा बादशाह गुजरा है जिसने एक हसीन और जमील लड़की से शादी की थी। दरअसल वो जितनी हसीन थी इतनी ही शैतान की पुरशिश करने वाली भी थी। शैतान ने इसे 7 प्याले दिए थे जिसमें इस लड़की ने 40 इंसानों का खून पीना था। इसके बाद दुनिया भर के जादूगर इसके गुलाम हो जाते। इसने एक कम 40 इंसानों का इसने खून पिया था। सिर्फ एक आदमी का खून पीना बाकी रहा था और 40 आदमी इसका शोहर थे। इसे वो रात के वक्त खंजर से खलाक करने ही लगी थी कि बादशाह की आंख अचानक खुल गई और इसने खुद को खतरे में गिरा पाकर बड़ी ही देरी से काम लेते हुए लड़की को खंजर वाला हाथ पकड़ लिया और कुछ ही देरी के जोर आजमाई के बाद खंजर को ज़मीन पर गिरा दिया। मुझे एक आदमी का खून चाहिए, इन 7 प्यालों में से एक पीऊँगी और फिर दुनिया के तमाम जादूगरों के सरदार बन जाऊँगी और फिर मुझे मौत नहीं आएगी। ये काम मैं आज तुम्हें मार कर पूरा कर सकती थी क्योंकि आज रात ग्रीन लगना है और मुझे कोई ऐसा शख्स नहीं मिला, बस तुम ही नज़र आए हो। फिर मैं बदकिस्मती से नाकाम हो गई। रानी की बातें सुनकर बादशाह गहरी सोच में डूब गया क्योंकि आज इसका असली रूप इसके सामने आ गया। इसने सोचा कि इसने तलीम लड़की ने मेरे ख़ानदान के 39 लोगों को हलाक कर दिया था, इसे मैं बिल्कुल पता नहीं चला। आज भी अगर इसकी अचानक आँख ना खुलती तो ये मुझे भी हलाक करके 40 इंसानों का खून पूरा कर लेती। बादशाह ने एक नेक दिल बुजुर्ग की मदद से इस चुड़ैल को एक काले कोने में कैद कर दिया था, लेकिन अब फिर बरसों के बाद सूरज ग्रहण होने वाला है, इसलिए एक जादूगर अपने एक शैतानी अमल से इस शैतानी कोने से निकालने वाला है और फिर वो कोने से आज़ाद होकर एक दहानी में जाएगी जहाँ वो 7 प्याले तुम्हारे दारदानी के शोहर ने दफन किए थे। चूँकि तुम इस ख़ानदान से हो, वो ग्रहण की रात तुम्हें हलाक करके इन 7 प्यालों में तुम्हारा ये खून पिएगी और फिर हमेशा के लिए अमर हो जाएगी और एक ऐसी ज़बरदस्त ताकत हासिल कर लेगी कि कोई भी इसके आगे ठहर नहीं सकेगा। दुनिया में ऐसी तबाही मचाएगी कि पहाड़ भी लर्ज़ उठेंगे। बुढ़िया जल्दी जल्दी कहती जा रही थी।
اس کی باتیں سن کر بادشاہ حیران پریشان ہوا، پھر بولا تم بھی جادوگرنی ہو، کیا تم اس کے خطرناک ارادوں میں اسے ناکام نہیں بنا سکتی؟ میں تو نہیں، البتہ یہ کام تمہارے چھوٹا بیٹا کر سکتا ہے، جسے تم نے یہ سمجھ کر کہ وہ کوئی کام نہیں کر سکتا۔ اس پاگری میں بھی اسے کوئی کمال حاصل نہیں تھا، اور پھر اسے شاہی محل سے باہر نکال دیا تھا۔ تمہارے دل میں یہ تھا کہ وہ تمہاری فرمانی کرتے ہوئے در بدر کی ٹھوکریں کھانے لگا ہے، مگر ایسا نہیں ہے۔ اسے تو وہ نعمت حاصل ہو گئی ہے جس کے بدلے میں انسان ایسے سینکڑوں تخت و تاج ٹکرا دیتے ہیں۔ اس کی روحانی قوت ایسی زبردست حد تک بڑھ چکی ہے کہ وہ تمام شیطانی قوتوں کو زیر کر دے گا۔ بڑھیا نے کہا، لیکن میرا وہ بیٹا کہاں ہے؟ جب سے وہ گیا ہے اس نے مڑ کر بھی نہیں دیکھا۔ بادشاہ نے پوچھا، اے بادشاہ، تم نے خود اس کو اپنے سے جدا کر لیا ہے۔ وہ جو زندگی بسر کر رہا تھا اس پہ غور فکر تو کرتے۔ اب تو میری قوت بھی اس کو سامنے بے بت ہے۔ میں نے بہت چاہا کہ اس کا پتہ چلاؤں، مگر میں بھی معلوم نہیں کر سکی۔ اب تو خود ہی اس کو تلاش کرو، اور وہاں تم اپنے شاہی محل کے تہ خانے کی سخت نگرانی کرواؤ، اور سپاہیوں کو بھی 24 گھنٹے پہرا لگا دو تاکہ وہ چڑیل اسے وہاں سے لے کر نہ اڑے۔ اگر ایسا ہو گیا تو دائن تمہیں ضرور ہلاک کر دے گی، 7 پیالوں میں تمہارا خون پی جائے گی۔ بوڑھی جادوگرنی نے بتایا، میں جا کر ان 7 پیالوں کو توڑ دیتا ہوں، نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری۔ بادشاہ نے جوش میں آتے ہوئے کہا۔ اس کی یہ بات سن کر جادوگرنی نے ایک زوردار قہقہ لگایا اور پھر بولی، اے بادشاہ، تم شیطانی قوتوں سے واقف نہیں ہو۔ اگر تم نے ایسا کرنے کی کوشش بھی کی تو ان پیالوں کو توڑ نہیں سکو گے، البتہ تمہاری جوان بیٹی تمہاری اس حرکت کی بنت چڑھ جائے گی۔ تمہیں معلوم ہی نہیں کہ تمہارا وزیر بھی شیطان نے اسے حکم دیا ہے کہ وہ تمہاری بیٹی کو ہلاک کر دے۔ بوڑھی جادوگرنی نے بادشاہ کو بتایا۔ بادشاہ جنگل سے واپس شاہی محل میں آ گیا، مگر اسے اپنی قوت پر بہت گمانت تھی کہ فوج کا سپہ سالار ہر قیمت میں اس کی بیٹی کی حفاظت کرے گا، اور وزیر میں اتنی جرأت نہیں کہ وہ میری بیٹی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھ سکے۔ اس نے آتے ہی 7 پیالوں کو توڑنے کی کوشش کی، مگر راجا اور مزدور جتنی بھی کوشش کرتے تہ خانے کی ایک اینٹ بھی باہر نہ نکال سکے۔ یہ سب کچھ ان شیطانی قوتوں کی وجہ سے ہی تھا جو ان لوگوں کو ایسا کرنے سے روک رہا تھا۔ یہی نہیں، ان قوتوں نے اپنی طاقت سے وزیر کو اپنے سحر میں قید کر لیا اور اسے مجبور کیا کہ وہ بادشاہ کی بیٹی شہزادی کو قتل کر دے۔ وزیر میں اتنی ہمت نہیں تھی، لیکن وہ شیطانی قوتوں سے تابع ہو چکا تھا، اس لیے اس نے چپکے سے جا کر شہزادی کو قتل کر دیا۔ ادھر بادشاہ راج مزدوروں پر زور دے رہا تھا کہ وہ تہ خانے کو جلدی سے جلدی کھولیں۔ اسی دوران ایک محافظ نے بادشاہ کو آ کر بتایا کہ وزیر نے شہزادی کو قتل کر دیا ہے۔ یہ سن کر بادشاہ کو پوری جادوگرنی کی بات یاد آ گئی، اور وہ غضبناک ہوتا ہوا شہزادی کے کمرے میں پہنچا، مگر حیران رہ گیا کیونکہ شہزادی تو اس کے سامنے صحیح سلامت کھڑی تھی۔ بادشاہ نے محافظ سے پوچھا تو اس نے کہا، بادشاہ سلامت، شہزادی کو واقعی وزیر نے قتل کر دیا تھا اور خود فرار ہو گیا تھا، مگر بعد میں ایک نوجوان پراسرار طور پر شہزادی کے کمرے میں نمودار ہوا، جس نے شہزادی کے ذہن پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ شہزادی اس وقت بالکل ٹھیک ٹھاک ہو گئی۔ پھر وہ نوجوان شہزادی کو دیکھتا ہوا غائب ہو گیا۔ بادشاہ نے سنا تو تہ خانے کی طرف دوڑا، پھر حیران رہ گیا کیونکہ تہ خانہ کھولا ہوا تھا۔ بادشاہ نے ایک مشال جلائی اور نیچے اترا۔ اس نے دیکھا ایک جگہ سے زمین خود ہی نکلی ہوئی تھی اور 7 پیالے ٹوٹے پڑے تھے۔ وہ جان گیا تھا کہ یہ کام ضرور اس کے بیٹے کا ہی ہے۔ پھر جیسے ہی وہ واپس جانے لگا تو اس نے اپنے اوپر ایک خوفناک شکل کی چڑیل کو سامنے پایا۔ اس چڑیل کی شکل اس قدر بھیانک تھی کہ بادشاہ خوفناک منظر دیکھ کر خوفزدہ ہو گیا اور آہستہ آہستہ پیچھے ہٹنے لگا۔ چڑیل نہایت ہی خوفناک قہقہ لگا کر کہنے لگی۔ نیچے اتری، اس نے بادشاہ کو پکڑ کر دیوار کی طرف مارا، لیکن اس لمحے شہزادہ نے اسے چڑیل کے بال پکڑ کر اسے زمین پر پٹک دیا۔ اب وہ چڑیل نہایت ہی خوفزدہ ہوئی، جس نے فوراً تہ خانے سے بھاگنا چاہا۔ شیطان کی تمام قوتیں اسے بچانا چاہتی تھی۔ شہزادے نے اسے بھاگنے کا موقع ہی نہ دیا اور تلوار کو ایک بڑا اوپر وار سے اس کی گردن اڑا دی۔ زمین پر اس کا سر ایک زمین پر اور شریر دوسرے جسم پر پڑا تھا۔ اس شریر کا در ایک کونے میں دوسرے کونے میں پڑا تھا۔ بادشاہ حیران ہوا، یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ وہ اپنے بیٹے شہزادے کو جان چکا تھا۔ اب شہزادے نے ایک عمل کیا اور لمحے بعد ہی وہاں راکھ کا ایک ڈھیر پڑا ہوا تھا۔ بادشاہ نے آگے بڑھ کر شہزادے کو گلے لگا لیا اور دونوں سیدھے چڑھتے ہوئے ایک آگے۔ اسی دوران شہزادی بھی بھاگتی ہوئی وہاں آ گئی۔ شہزادہ بولا، ابا حضور، میری ماں کہاں ہے؟ بادشاہ نے فوراً کوئی جواب نہ دیا، البتہ شہزادی بولی، بھائی جان، ماں تمہارے گھر میں پاگل ہو گئی ہے۔ یہی نہیں بلکہ کروڑ ہو کر اس کی بنائی بھی ختم ہو گئی ہے۔ ہم لوگوں نے اسے زنجیروں سے باندھا ہوا ہے تاکہ وہ خود کو کوئی نقصان نہ پہنچائے۔
یہ سن کر شہزادہ بے چین ہو گیا اور بولا بہن مجھے فوراً اس کمرے میں لے چلو جہاں ماں موجود ہے۔ جب بادشاہ اور شہزادی شہزادے کو لے کر مختلف راہداروں سے گزرتے ہوئے ایک بڑے سے کمرے میں داخل ہوئے تو سخت حیران ہوئے، اس سے گلے لگا لیا۔ دونوں ماں بیٹے کافی دیر تک روتے رہے۔ دراصل ایک عرصے کے بعد شہزادی کو ماں سے ملے تھے، اس لیے شہزادہ جذباتی انداز میں آنسو بہانے لگا۔ پھر شہزادہ شاہی محل میں رہنے لگا۔ بادشاہ بھی ہر وقت خوش رہنے لگا کیونکہ اس علم ہو چکا تھا کہ اس کا بیٹا نہایت اچھے طریقے سے حکومت چلا سکے گا۔ پھر اس نے یہ اعلان کر دیا اس کے بعد اس کے تخت و تاج کا مالک اس کا بیٹا ہی ہوگا، جس نے پہلے ہی ولیعت کے عہدے سے معزول کر دیا تھا۔ شاہی محل میں خوشیوں کا دور واپس آ چکا تھا۔ پھر سب لوگ ہنسی خوشی رہنے لگے۔